ایمان کے باپ کا تذکرہ کل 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 ایمان کے باپ کا تذکرہ این اسلام جو تھا نا جیڑی جیڑی جات بیٹھے ہو فرد ثانی تے ہاتھ جوڑ کے گزارش کرے تھا انتہائی توجہ تھا نا ایمان ہے ایمان ہے ایمان ہے گھر مکمل کرنا چاہنا کل ایمان کے باپ کا تذکرہ این اسلام ہے این ایمان ہے کچھ مسلمان کہتے ہیں کافر ہے وہ کچھ مسلمان پہلا مصور ہے وہ صلب عصمت کا نوری مسافر ہے وہ ہاتھ بولا نکال گے سلام اٹھاؤ ہاتھ آگ رہا انتہائی توجہ دینا کیوں بھائی عرش فطرت کا پہلا مصور ہے وہ صلب عصمت کا نوری مسافر ہے وہ صلب عصمت کا نوری مسافر ہے وہ مصطفیٰ کی مبادت کا ذاکر ہے وہ پھر بھی دنیا یہ کہتی ہے کافر ہے وہ جس کے اسم گرامی پہ قرآن میں جس کے اسم گرامی پہ قرآن میں آج بھی سورہ آل عمران سلامت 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 قتل معیار تو اس کا انتہائی توجہ نہ کیے بھائی اس کا پہلو بدلنا عبادت بنی اس کے دامن کو چھو کر طہارت چلی اس کا پہلو بدلنا عبادت بنی اس کے دامن کو چھو کر طہارت چلی اس نے اس اسلام کو پالا اس نے اس اسلام کو توجہ تو نہ کینے بھائی کچھ رسولوں سے بھی جس کا رتبہ بڑا خود محمد نے بھی جس کا کلمہ پڑھا بھائی کچھ رسولوں سے بھی جس کا رتبہ بڑھا خود محمد نے بھی جس کا کلمہ پڑھا خود محمد نے بھی جس کا کلمہ پڑھا جس کے پہلو میں اسلام پلتا رہا اور انگلی پکڑ کر محمد چلا آیتوں کی زمین جی
جس کی آغوش ہے آیتوں کی زمین، جس کی آغوش ہے فخر تطہیر ہی اس کا دامان ہے. سلامت رہو جی. اچھا بسم اللہ، میں پھر پڑھ دوں، پھر پڑھ دینا کنے بھائی. کچھ رسولوں سے بھی جس کا رتبہ بڑھا، خود محمد نبی جس کا کلمہ پڑھا، خود محمد نبی جس کا کلمہ پڑھا، جس کے پہلو میں اسلام پلتا رہا، اور انگلی پکڑ کر محمد چلا آیتوں کی زمین، جس کی آغوش ہے آیتوں کی زمین، جس کی آغوش ہے فخر تطہیر ہی اس کا دامان ہے. اس سرکار کا علم، اس علم پہ میرا ہاتھ سمجھو، امام زمانہ کی قسم ہے، کر کے جب گئے اتنے جا کے کیا دیکھ رہے ہیں، خود ہے مولا علی سر جھکائے ہوئے، سلامت رہو، جتنے کھلو تو یا بیٹھو ہاتھ بلند کر کے ہو گئے. بسم اللہ، یہ جتنے شورا بیٹھے نا، یہ میرے استاد اساتذہ تو دعا لینے واسطے سارے میرے استاد بیٹھے ہو. اللہ جی کی کریے، اللہ جی حکم کرو، ہن کی کریے، توجہ تے نال گل کریے. آخی خود ہے